respected judges, media advisors, dignified teachers, and my dear brothers and sisters. I welcome all of you with the Islamic greetings, that is, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Today, it's Miss Man Sophie, student of Hanfiya School, Sir Hamdan, from Standard 10th, going to recite a Naat Sharif in front of you. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem, bismillahir rahmanir rahim. ركت عيناي شوقا ولطيبة طرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فهدى يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب بالحق تعلق وبداره لا تعلق يبكي يسأل خالقه فاتيه الله واشرق اقرا اقرا يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله جزاک اللہ بڑی میٹھی آواز ہے ان کی اللہ تعالیٰ ان کی علم میں برکت اور ان کی آواز میں بھی برکت کرے زندگی کچھ اور شے ہے علم ہے کچھ اور شے زندگی کچھ اور شے ہے علم ہے کچھ اور شے زندگی سوزے جگر ہے علم ہے سوزے دماغ اب میں یہاں پہ بلانا چاہوں گا نعت شریف کے لیے پرنسپل حنفیہ ہائی سکول سیر ہمدان ڈاکٹر مدثر سلطان صاحب